जनरल ज़ियाउल हक की धमकी से राजीव गांधी की टांगें कांपने लगीं। ये वाक़या है साल 1987 का, जब जनरल ज़ियाउल हक मैच देखने के बहाने बगैर इत्तला किए अचानक से दिल्ली पहुंच गए। राजीव गांधी, जो कि नेहरू खानदान की तीसरी नस्ल से थे, ये इंदिरा गांधी के कत्ल के बाद कांग्रेस के सरबराह और भारत के छठे वजीर आज़म बने। इन्हीं दिनों एक तरफ तो रूस और अफगानिस्तान के दरमियान खाना जंगी चल रही थी, वहीं दूसरी तरफ पाकिस्तानी और भारतीय फौजें 1971 के बाद एक बार फिर से आमने सामने आ चुकी थीं और जंग के लिए पर तोल रही थीं। दोनों ममालिक अपनी फौजें सरहदों पर तैनात कर चुके थे और इंडिया की फौज तो जंग शुरू करने के लिए बस अपने वजीर आज़म के ऑर्डर का इंतज़ार कर रही थी। उन्हीं दिनों पाकिस्तान और भारत के दरमियान जयपुर में क्रिकेट सीरीज भी जारी थी। तभी 21 फरवरी 1987 की सुबह एक हैरत अंगेज वाक़या रूनुमा हुआ, जिसने भारतीय वजीर आज़म राजीव गांधी को परेशान कर दिया। हुआ कुछ यूं कि 21 फरवरी की सुबह पाकिस्तान एयरफोर्स का एक तैयारा दिल्ली के हवाई अड्डे पर लैंड हुआ, जिसमें से उतरने वाला शख्स कोई और नहीं बल्कि जनरल ज़ियाउल हक थे, जो कि बगैर किसी इत्तला और दावतनामे के जयपुर में पाकिस्तान और भारत के दरमियान होने वाले टेस्ट मैच को देखने के बहाने दिल्ली पहुंचे थे। जनरल ज़ियाउल हक की इस गैर सफारती हरकत ने भारत में सनसनी फैला दी और वज़ीर आज़म राजीव गांधी को शदीद तशवीश और परेशानी का सामना करना पड़ा। इंडिया टुडे की तरफ से शाया होने वाले एक मजमून में राजीव गांधी के खसूसी मशीर बहराम ने यह दावा किया कि राजीव गांधी हवाई अड्डे पर जनरल ज़ियाउल हक का इस्तकबाल करने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं थे, क्योंकि भारतीय फौज राजस्थान सेक्टर के जरिए पाकिस्तान पर हमला करने के लिए वज़ीर आज़म राजीव गांधी के हुक्म का इंतज़ार कर रही थी। यही वजह थी कि राजीव गांधी जनरल ज़ियाउल हक के साथ मुलाकात करने से कन्नी कतरा रहे थे, लेकिन भारतीय अपोजिशन लीडर्स और काबीना के अरकान का मौक़िफ़ था कि बावजूद इसके कि पाकिस्तानी सदर बगैर किसी दावत के दिल्ली पहुँचे, इनसे मुलाकात ना करना सफारती असूलों के खिलाफ होगा और बैनुल-अक़वामी सतह पर भारतीय क़यादत से मुताल्लिक़ गलत फहमियाँ पैदा होंगी। राजीव गांधी के खसूसी मशीर बहराम का कहना था कि हमारे समझाने पर वो मजबूर होकर सदर पाकिस्तान का इस्तकबाल करने न्यू दिल्ली एयरपोर्ट पर पहुंच गए। पाकिस्तानी सदर जब त्यारे से उतरे तो राजीव गांधी ने इनके साथ बड़ी ही बेजारी से हाथ तो मिलाया, लेकिन जनरल ज़ियाउल हक के चेहरे की तरफ देखना गवारा नहीं किया। राजीव ने हाथ मिलाते ही अपने मुआवने खसूसी बहराम को हुक्म दिया, जनरल साहब मैच देखने के लिए भारत आए हैं, लिहाजा इन्हें चेन्नई रवाना होना है, आप इनके साथ जाएं और इनका ख्याल रखें। राजीव गांधी का यह रवैया जनरल ज़ियाउल हक की सीधी सीधी बेइज्जती था। ताहम बहराम का कहना था कि राजीव गांधी के तौहीन आमेज रवैये के बावजूद भी जनरल ज़िया मुसलसल मुस्कुराते रहे और मैं दिल ही दिल में ये सोचने पर मजबूर हो गया कि ऐ भगवान, ये किस कदर मजबूत आदमी है। बहराम बताता है कि अपनी रवानगी से कबल जनरल ज़ियाउल हक राजीव गांधी की तरफ मुतवज्जा हुए और बोले कि मिस्टर राजीव, आप पाकिस्तान पर हमला करना चाहते हो, आगे बढ़ो और कर लो, लेकिन याद रखना कि इसके बाद दुनिया हलाकू खान और चंगेज़ खान को भूल जाएगी और सिर्फ राजीव गांधी और ज़ियाउल हक को याद रखेगी, क्योंकि ये कोई रवायती जंग नहीं बल्कि ये एटमी जंग होगी। इस सूरत हाल में पाकिस्तान मुकम्मल तौर पर तबाह हो सकता है, लेकिन मुसलमान फिर भी दुनिया में मौजूद रहेंगे, लेकिन हिंदुस्तान की तबाही के साथ ही रोए ज़मीन से हिंदू मिट जाएगा। बहराम के बकौल ये सुनते ही ना सिर्फ राजीव गांधी के माथे पर ठंडे पसीने आ गए, बल्कि खुद मेरी रीढ़ की हड्डी में सनसनी दौड़ गई। बहराम का कहना था कि ये जुमले बोलते वक्त ज़ियाउल हक की आवाज़ में इतनी सख्ती और इस कदर अज़म था कि वो मुझे उस वक्त दुनिया के ख़तरनाक तरीन शख्स दिखाई दिए और फिर इस सख्त वार्निंग के बाद एक झटके में जनरल ज़ियाउल हक ऐसे मुस्कुराने लगे जैसे कुछ हुआ ही नहीं और बड़ी ही गर्मजोशी से बाकी मेज़बानों के साथ मुसाफा करने लगे। बहराम का कहना था कि मेरे और राजीव गांधी के अलावा किसी को इस बात का इल्म तक न हो सका कि जनरल ज़ियाउल हक ने हिंदुस्तानी वज़ीर आज़म को एटमी जंग की धमकी दी है,
کیونکہ جنرل ضیاء الحق بھارتی وزیر اعظم کو جوہری دھمکی دینے کے بعد بالکل نارمل اور ہلکے پھلکے موڈ میں دکھائی دے رہے تھے۔ تبھی میں ان کے اعصاب کی مضبوطی اور ان کی بہترین اداکاری کا گرویدہ ہو گیا۔ بہرام نے جنرل ضیاء الحق سے متعلق جو کچھ محسوس کیا وہ 100% درست تھا۔ جنرل ضیاء الحق کو اللہ تعالیٰ نے انتہائی مضبوط اعصاب، اپنی اندرونی کیفیات کو چھپانے، کمال اداکاری کے ساتھ ساتھ عاجزی و انکساری جیسی بے پناہ صلاحیتوں سے نواز رکھا تھا۔ یہ دوسروں کو اپنے فیصلوں کی کانوں کان خبر نہیں ہونے دیتے تھے۔ جنرل ضیاء الحق کے اعصاب کس قدر مضبوط تھے آپ کو ان 3 واقعات سے پتہ چل جائے گا۔ جنرل ضیاء الحق نے 5 جولائی 1977 کو مارشل لا لگایا۔ یہ آخری رات تک وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو سے ملتے رہے، تاہم ذوالفقار علی بھٹو جیسا اڑتی چڑیا کے پر گرنے والا شخص بھی جنرل ضیاء الحق کی نیت کو نہ بھانپ سکا۔ بھٹو صاحب جنرل ضیاء الحق سے اس قدر مطمئن تھے کہ 5 جولائی کو جب فوج وزیر اعظم ہاؤس میں داخل ہوئی تو اس لمحہ بھٹو صاحب نے جنرل ضیاء الحق کو ہی فون کیا اور کہا کہ ضیاء مجھے گھر کے اندر فوجی نظر آ رہے ہیں، چیک کر کے بتاؤ کہ یہ فوجی وزیر اعظم ہاؤس میں کیا کر رہے ہیں۔ دوسرا واقعہ ذوالفقار علی بھٹو کی پھانسی کی رات تھی۔ جنرل ضیاء الحق نے 3 اپریل 1989 کے دن بھٹو صاحب کو پھانسی پر لٹکانے کا حکم دینے کے باوجود سارا دن معمول کے مطابق اپنے تمام کام سر انجام دیتے رہے۔ رات کو گھر گئے، کھانا کھایا، بیگم صاحبہ کے ساتھ روٹین کی گفتگو کی اور سو گئے، یہاں تک کہ ان کی بیگم کو بھی ان کے فیصلے کی بھنک تک نہیں پڑی۔ اگلے دن وزارت خارجہ کے دفتر میں میٹنگ تھی۔ جنرل ضیاء الحق مقررہ وقت پر میٹنگ کے لیے پہنچے، کرسی صدارت پر بیٹھے اور بڑے اطمینان سے کہا کہ میں میٹنگ سے پہلے ایک اناؤنسمنٹ کرنا چاہتا ہوں۔ آج صبح عدالت کے حکم پر سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کو راولپنڈی جیل میں پھانسی دے دی گئی ہے اور ان کی میت ان کے آبائی گاؤں گڑی خدا بخش میں پورے اعزاز کے ساتھ دفن ہو چکی ہے۔ آپ لوگ ایجنڈا کھولیں اور میٹنگ شروع کریں۔ یہ اعلان سن کر میٹنگ میں موجود تمام لوگوں کے چہروں کا رنگ اڑ گیا اور ٹانگیں کانپنے لگیں، مگر جنرل ضیاء الحق پورے اطمینان سے ایجنڈا ڈسکس کرتے رہے۔ انہوں نے اس کے بعد بھٹو کے بارے میں منہ سے ایک لفظ نہیں نکالا۔ آپ تیسرا واقعہ بھی ملاحظہ کیجئے۔ ضیاء الحق نے 27 مئی 1988 کی سپہر محمد خان جنیجو کی حکومت برطرف کر دی۔ جنرل ضیاء الحق نے اس سے اگلے دن چین کے دورے پر جانا تھا، تو جنرل ضیاء الحق 27 مئی کا سارا دن چین کے دورے پر بریفنگ لیتے رہے۔ وزیر خارجہ صاحبزادہ یعقوب علی خان اور وزارت خارجہ کے اعلیٰ حکام جنرل صاحب کو آرمی ہاؤس راولپنڈی میں چین کے بارے میں بریف کرتے رہے۔ یوں جنرل ضیاء الحق نے دورے کے ایک ایک نقطے کے بارے میں بریفنگ لی۔ میٹنگ ختم ہوئی تو جنرل صاحب نے ڈی جی ایسٹ ایشیا سے پوچھا، میں نے کل شام بیجنگ میں جو تقریر کرنی ہے کیا آپ نے وہ پرنٹ کروا لی ہے؟ ڈی جی نے جواب دیا کہ سر تقریر پرنٹنگ پریس جا چکی ہے، میں کل صبح اس کی کاپیاں ساتھ لے کر آؤں گا۔ جنرل ضیاء الحق نے ان کی تعریف کی اور دن کے 3 بجے وزیر خارجہ اور ڈی جی ایسٹ ایشیا کو رخصت کیا اور 2 گھنٹے بعد ہی محمد خان جنیجو کی حکومت برطرف کرنے کا اعلان کر دیا۔ شام کے 6 بجے ملٹری سیکریٹری بریگیڈیئر خاور نے وزیر خارجہ اور ڈی جی ایسٹ ایشیا کو فون کیا اور انہیں بتایا کہ صدر ضیاء الحق کل چین نہیں جا سکیں گے، لہٰذا آپ چینی حکومت سے معذرت کر لیں۔ آپ جنرل ضیاء الحق کے اعصاب کی مضبوطی اور باتوں کو خفیہ رکھنے کی صلاحیت کو ملاحظہ کیجئے۔ وہ محمد خان جنیجو کی حکومت کے خاتمے کا پورا منصوبہ بنا چکے تھے۔ وہ جانتے تھے کہ وہ کل چین نہیں جا سکیں گے، لیکن اس کے باوجود انہوں نے چین کے دورے سے متعلق 4 گھنٹے تک میٹنگ کی اور صاحبزادہ یعقوب علی خان سمیت وزارت خارجہ کے تمام جگادریوں کو ایک لمحے کے لیے بھی یہ احساس نہیں ہونے دیا کہ وہ کل چین نہیں جائیں گے۔ یہ تمام لوگ اپنے سوٹ کیس پیک کر رہے تھے اور جنرل ضیاء الحق جنیجو حکومت کی برطرفی کا پروانہ تیار کر رہے تھے۔ آپ کو اپنی زندگی میں شاید ہی اتنے مضبوط اعصاب کا کوئی اور شخص یا لیڈر ملے گا۔
اس بات سے بالکل قطع نظر کہ مختلف نظریہ فکر رکھنے والے لوگ جنرل ضیاء الحق کے بارے میں کیا سوچتے ہیں اور کیا رائے رکھتے ہیں۔ اگر آپ بھٹو کی پھانسی اور جیل میں گزارے گئے آخری دنوں کی المناک داستان یا پھر ان کی بایوگرافی کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو سامنے دی گئی اینڈ سکرینز پر کلک کریں۔ کامنٹ میں اپنا فیڈ بیک دینے کے ساتھ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔ پھر ملیں گے ایک اور انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔